اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لن یزال المؤمن فی فسحت من دینی، ایک مسلمان اپنے دین کی وسعت میں ہوتا ہے، امن و امان میں ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمتوں میں ہوتا ہے، جب تک کہ ما لم یصب دمن حراما، جب تک کہ اس کے ہاتھ سے کوئی خون نہیں بہتا، یعنی جب تک وہ آدمی اپنے آپ کو کسی جان کے پامال کرنے سے، کسی خون کے بہانے سے انسان بچا ہوتا ہے، اس وقت تک اللہ تعالیٰ کی امن و امان میں ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے سائے میں ہوتا ہے، اور جب ایک آدمی قتل و غارت گری جیسے جرائم کا ارتکاب کر بیٹھتا ہے تو اس کے نتیجے میں انسان اللہ کی رحمت سے خروج کر جاتا ہے، اور اس کی وجہ سے انسان اللہ تعالیٰ کی امن اور اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے انسان جو ہے بہت قریب ہو جاتا ہے کہ اللہ رب العالمین اسے پکڑ لے وے. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ.